बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल माहिर कुरानिक इंस्टीट्यूट और मैं हूं आपका मेज़बान क़ारी नूर मोहम्मद क़ादरी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस तरह जो है बटन जो है उस पर क्लिक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि दूसरों लोगों को भी फ़ायदा हो जी। हम आपके इस एहसान के ये एहसान आपका ये एहसान हमारे ऊपर होगा जी। अच्छा जी, आज हम पढ़ेंगे हरकत। जैसा कि आपको मालूम कि हरकत कुल 3 हैं: ज़बर, ज़ेर पेश, फ़तहा, कसरा, ज़म्मा, नसब, रफ़ा, जर भी कहते हैं। ये नहवी नाम है जी। मौरब और मबनी के हिसाब से जब आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह मौरब और मबनी तो ये जो हरकत सलासा है, रफ़ा और ज़म्मा और कसरा, इनकी अदायगी जो है जिस तरह कुरान मजीद मुनज़्ज़ल मिनल्लाह है, इसी तरह इनकी जो हरकत है कुरान मजीद के ऊपर जो हरकत हैं ये भी मुनज़्ज़ल मिनल्लाह है। जिस तरह कुरान मजीद को तजवीद के बग़ैर मजहूल पढ़ना गलत है, इसी तरह हरकत को मजहूल पढ़ना भी गलत है। तो अब हम आपको बताते हैं कि फ़तहा यानी ज़बर कैसे अदा होगा। एक सही कैफियत है और 2 कैफियतें गलत हैं। सही कैफियत तो ये है कि मफ्तूह हर्फ के बाद जब अलिफ हो, जैसे बा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन इहदिना अस्सिरात, तो यहाँ होता है इन्फ़िताह फ़म और सौत, यानी मुंह और आवाज़ दोनों खुलते हैं ताकि हर्फ फ़तहा जो है वो सही निकले, खुल कर निकले। जैसे ज़ालिकल किताबु, ये तो है सही कैफियत है। और 2 कैफियतें इसमें गलत हैं जी। अगर फ़तहा में ज़म्मा की बू आए या कसरा की बू आए तो फिर ये गलत हो जाएगी जी। मसलन सिरातल्लज़ीना में सिरातल्लज़ीना, सिरातल्लज़ीना और सिरातल्लज़ीना, या मालिकी मालिकी, मा और मो और मैं, ये मैं और मो गलत है और माँ ये सही है। ठीक ऐसा ही ज़म्मा जो है उसमें इंज़माम शफ़तैन होता है, यानी दोनों होंठ गोल होते हैं और निहायत ही उम्दा और नफीस। अगर आप ज़म्मा में होंठों को गोल नहीं करेंगे तो और फ़तहा या कसरा कि इसमें बू आ जाए तो ये गलत है जी। मसलन मग़ज़ूब को आप पढ़ते हैं मग़ज़ूब, ग़ूब से ग़ौब, या गैरिल मग़ज़ूब ग़ूब। जैसे व इज़ा क़ील में किसाई और हिशाम के लिए इस्माम है ना, व इज़ा क़ील लहुम व इज़ा क़ील लहुम, तो अब की ये काफ में कसरा में कोई ज़म्मा आ गया जी। वो तो किसाई और हिशाम के लिए तो ये क़िरात है जी, लेकिन अगर हम करेंगे तो ये गलत हो जाएगी जी। इस तरह जो है कसरा जो है उसमें इन्ख़िफ़ाज़ फ़म और सौत, यानी मुंह और आवाज़ को नीचे करना पड़ता है, तो फिर ये ज़ेर जो है कसरा सही अदा होगा। ज़ालिका, लीका न कि ज़ालिका। अब ये ले ये मजहूल है और ज़ालिका ये सही है, और इसको ज़ालुका या ज़ालके फ़तहा के मानिंद और ज़म्मा के मानिंद पढ़ना गलत है। तो खुलासा क्या हुआ? खुलासा ये हुआ कि फ़तहा अदा होता है इन्फ़िताह फ़म और सौत, यानी मुंह और आवाज़ के खोलने से, और ज़म्मा अदा होता है दोनों होंठों को गोल करने से और नफीस और उम्दा और यानी बारीक यानी आवाज़ मोटी ना हो,
اور کسر ادا ہوتا ہے انخفاض فم اور صوت آواز اور منہ کو نیچے، یعنی آواز کو پستی کی طرف اور منہ جو ہے اس کا بھی ذرا انداز اور جو ہے نا میلان نیچے ہو، تاکہ ضمہ اور فتحہ کی طرف میلان نہ ہو۔ یہ صحیح کیفیت ہے جی، اور باقی جو دو ہیں وہ غلط ہیں جی۔ ٹھیک، دوسری بات کیا ہے کہ جب زبر کے بعد الف ہو اور زیر کے بعد یا ہو اور پیش کے بعد واو ہو، اس کو ایک الف کے برابر کھینچنا ضروری ہے، یعنی 2 حرکتوں کے برابر۔ الف بنتا ہے 2 فتحوں سے، یا بنتی ہے 2 کسروں سے، اور پیش جو ہے وہ 2 ضموں سے بنتی ہے۔ اگر آپ ایک حرکت کے برابر اس کو کھینچیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے حروف مدہ کو حذف کر دیا۔ حروف مدہ کو ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچنا ضروری ہے۔ مثلا الحمدللہ، للہ، اب اس کو الحمدللہ للہ غلط ہے جی۔ مالکی، مالکی، العالمین، العالمین، غیر المغضوب، غیر المغضوب، یعنی پیش کو یعنی واو کو نہ پڑھنا، یعنی ضمہ ایک، جبکہ یہاں پر واو ضمہ کے بعد واو مدہ ہے نا، تو 2 حرکات کے برابر، یعنی مد اصلی جس کی مقدار قصر ہے، یہ اتنا کھینچنا ضروری ہے، ورنہ حروف مدہ حذف ہو جائیں گے۔ نمبر 3 یہ ہے کہ جب زبر اور زیر اور پیش کے بعد الف یا اور واو نہ ہو تو اس کو اتنا کھینچنا کہ زبر کے بعد زبر سے الف پیدا ہو اور زیر سے یا پیدا ہو اور پیش سے واو پیدا ہو، یہ بھی زیادتی ہے، کیونکہ 2 حرکتوں سے ایک حرف بنتا ہے۔ مثلا آپ پڑھتے ہیں بسم اللہ، با کے نیچے کسرہ ہے، اس کو پڑھتے ہیں بسم اللہ۔ اب یہ بی یا زیادہ ہو گئی کیونکہ آپ نے زیادہ کھینچا جی۔ ایسا ہی ذالک الکتاب، ذالک الکتاب، یہ بھی غلطی ہے جی۔ اس طرح جو ہے الف جو ہے زیر کی مساوی آ گئی نا، بسم اللہ، بسم اللہ، اور الحمدللہ، مالکی، مالکی یوم الدین، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ اس طرح پڑھنا غلط ہے جی۔ حرکت فتحہ کسرہ ضمہ کے بعد الف واو اور یا ہو تو اس کو ایک الف کے برابر کھینچنا ضروری ہے، اور اگر صرف حرکت ہو اور حرکات کے بعد فتح کے بعد الف نہ ہو، کسرہ کے بعد یا نہ ہو، ضمہ کے بعد واو نہ ہو تو پھر نہ کھینچنا ضروری ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ جب مشدد حرف کے اوپر آپ وقف کرتے ہوں، یا اور واو کے اوپر یا کوئی بھی ہو، تو اس وقت اس بات کا اہتمام کہ مشدد حرف جو ہے اس کی تشدید فوت نہ ہو جائے، یعنی مشدد مخفف نہ بن جائے۔ مثلا ما کان علی النبی اور ان الشیطان للانسان عدو، اگر آپ یہاں پر شد نہیں پڑھیں گے 2 غلطیوں کا احتمال ہے۔ نمبر 1 یہ ہے، بلکہ احتمال کیا ہے، یقیناً ہے، مشدد حرف آپ کا مخفف ہوا اور یہ لحن جلی ہے جی، اور پھر یہ کہ اس میں صلہ ہو جائے گا، یعنی جیسے ما کان علی النبی او ما کان علی النبی، نبی با یا زیر بی، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ ان الشیطان للانسان عدو، اور آپ پڑھتے ہیں ان الشیطان للانسان عدو، اب عدو دال و پیش دو حرف مدہ بنا دیا اور تشدید بھی فوت ہو گئی، 2 قسم کی غلطی ہو گئی جی، اس لیے یہاں اس کا اہتمام ضروری ہے۔ نمبر 5 یہ ہے کہ امام حفص کی روایت میں ایک جگہ امالہ ہے بسم اللہ مجریہا میں جی، یہ اصل میں ہے مجراہا، را کے اوپر زبر ہے اور را کے بعد الف ہے جی، راہا۔ اگر اس کو آپ پڑھیں گے بسم اللہ مجراہا تو یہ غلط ہو جائے گا، کیونکہ امام حفص کے لیے یہاں امام عاصم سے روایتاً اور درایتاً امالہ ثابت ہے۔ تو بسم اللہ مجریہا میں
حرکت مجہول سے ہوگی، لیکن اس کے علاوہ اور حرکت کو مجہول پڑھنا غلط ہے۔ بسم اللہ مجریہا، امارہ کسے کہتے ہیں؟ الف کو مائل کرنا یا کی طرف اور فتحہ کو کسرہ کی طرف۔ بسم اللہ بسم اللہ مجریہا، ٹھیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔